نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے فرمایو بنی اسرائیل میں ایک فاسق گنہگار ہو جے کو انہی جی حالت میں سارا میں سفر کرے رہے ہو ایڑی انہی لکھے لگی جو 24 پر پانی نہ ملیو ایڑی انہی دی رات میں پانی میسر نہ آیو او مرن جے قبر قریب ہو بس مرن جو ٹیم قریب گلے تے سوار ہو اچانک مرن جے ٹیم وارے جا ٹیم تے ایک جائے تے ان کے پانی جو خون نصیب تھی ہی تکڑ میں گلے تا لہی کوہ میں جے نظر گئیں پانی سان ٹم بھر لو تکڑ میں کوہ میں اندر لہی ویو بک پانی جا بھرے ڈھو کرے اللہ جو شکر ادا کرے ہی باہر نکتو آنے جی جو سفر کی دیکھو کتو انیائل پیو انیا جے کرے ان جی زبان باہر نکتل ہوئی ان کتے دے بھی کرے رحم کھائیں دے چاہو جی یار انیا مکھے پریشان کہو تی ان کتے کی بھی انیا پریشان کہو چون ان پانی جلا پانی جو انتظام کیا تکڑ میں پوئے تے کھوہ میں ویو پانچے پیر جو بوٹ لائے پانی سا بھرے کتے جی اگیا جی رکھے کتے تکڑ میں خوشی میں پانی پیان شروع کہو جنے انیا ان کتے ہو جائی اللہ جی رحمت کے جوش جی ہو اللہ فرمایا اے ملائکو جنے مجھے مخلوق تے رحم کہو جے ماں انہ تے رحم نہ کیا ہی مجھے شان مطابق کونے ان مجھے مخلوق تے رحم کہو ماں رب بھی انہ تے رحم کرے دوزخ جی لسٹ ماں جو نالو مٹرائے جنت جی لسٹ میں داخل نالو کرے زندگی جا گناہ بخشے معاف کرے چھلے